अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं ना अभी थोड़ी देर पहले सितारा सिस्टर के कल के ब्लॉग के कमेंट्स रीड कर रहा था, तो वहाँ पर ना मुझे काफ़ी हैरानगी हुई कि लोगों का पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल एक दूसरे से नहीं मिल रहा। बहुत कम लोग हैं जो कि इसको पॉजिटिव ले रहे हैं, कई लोग जो हैं इसको नेगेटिव ले रहे हैं। देखिए, मैंने बड़ी बारीकी से सितारा सिस्टर का कल का ब्लॉग देखा था जिसमें तैयबा रो रही थी। अच्छा, अगर उस पर बात करें तो मैं ये नहीं कहूँगा कि जिनका पॉइंट ऑफ व्यू हमसे मुख्तलफ होता है वो गलत बोल रहे होते हैं, और जिनका पॉइंट ऑफ व्यू हमारे जैसा होता है वो ही ठीक होते हैं। हर इंसान का एक ही चीज़ को देखने का नज़रिया अलग होता है, एंगल अलग होता है। एक बाप था, उसने ना अपने बेटों को समझाने के लिए कि एक चीज़ को मुख्तलिफ तरीके से कैसे देखा जा सकता है, तो उसने कहा कि फ़लाँ जगह पर ना पहाड़ों में एक सेब का दरख्त है, तो आपने जाना है तो उसको ऑब्ज़र्व करके आना है, देख कर आना है कि वो कैसा होता है। अब वो सबसे पहले बड़े बेटे को भेजता है, तो वो मौसम होता है ख़ज़ां का। ख़ज़ां के मौसम में पत्ते झड़े हुए होते हैं, ऊपर कुछ भी नहीं होता। तो वो जाता है, देख कर आता है, और वो बाप को बताता है कि अब्बा जान, सेब का जो पौधा होता है ना उस पर तो कुछ भी नहीं लगा हुआ होता। ना मैंने, वो तो सिर्फ टहनियाँ टहनियाँ होती हैं और तो उस पर कोई नहीं होता, सेब कहाँ से आ जाते हैं। तो खैर, कुछ वक्त के बाद वो अपने दूसरे दरमियाने बेटे को भेजता है कि जाकर देख कर आओ कि वो पौधा कैसा है। तो वो कहता है कि जी, सेब का पौधा ऐसा होता है, उसके ऊपर फूल लगे हुए होते हैं और उसके सब्ज़ पत्ते होते हैं और इस तरह का। अब वो भी ठीक था, पहले वाला भी ठीक था। तीसरे को कुछ वक्त के बाद भेजते हैं, जब फल पक कर तैयार हो जाता है। वो बेटा जाकर देखता है और कहता है कि अब्बा जान, उस पर सेब लगे हुए होते हैं, वो सर सब्ज़ व शादाब होता है, इस तरह का वो जैसा देखता है। अब बाप उनको कहता है कि बेटा देखें, वो एक ही पौधा है, उसको आपने मुख्तलिफ रूप में देखा है। जिसने जिस रूप में देखा है वो यही कहेगा नई चीज़ ये ऐसी नहीं ऐसी है, लेकिन आपको कोई पता नहीं है कि एक ज़ाविये के क्या एंगल हो सकते हैं। तो मैं हमेशा रिस्पेक्ट करता हूँ उन लोगों की, कई लोगों की बातों से ना सीखने को मिलता है कि क्योंकि उनका एक्सपीरियंस ऐसा होता है। खैर, अब हम बात कर लेते हैं कि जो सितारा ने कल प्रैंक किया है तैयबा के साथ। लेकिन उससे पहले एक मैं वीडियो देख रहा था जिसमें कहा जा रहा था कि सितारा के मेके वाले आए हुए थे। सितारा ने कल अपने ब्लॉग में कहा था कि कितना अच्छा लगता है, बाबर से वो बोल रही थी कि कितना अच्छा लगता है कि सारे फैमिली वाले इकट्ठे निकलते हैं और सबके पास गाड़ियाँ होती हैं, सारे घूमने फिरने के लिए निकलते हैं, लेकिन हमारे दरमियान तो इत्तेफाक ही नहीं है। फिर बाबर कहता है कि ये बात ठीक है, लेकिन एक और भी बात है कि हमारे पास कुछ लोगों के पास गाड़ियां हैं, किसी के पास है, किसी के पास नहीं। मतलब एक गाड़ियां हैं और 10 लोगों के पास गाड़ियां नहीं हैं तो हम लोग इकट्ठे नहीं निकल सकते। तो सितारा ने कहा कि एक वक्त था कि अगर हम सब मिलकर एक तरीके से चलते तो सबके पास गाड़ियां होती। अब किसी का इसमें देखिए, सितारा का काम था शाउट आउट देना। सितारा के वजह से इनका सारा ख़ानदान जो था वो यूट्यूबर बन गया। मेरे ख्याल में पाकिस्तान का सबसे बड़ा यूट्यूबर ख़ानदान ये था, लेकिन उन्होंने बजाय ये कि अपना आप को आगे लेकर जाते, इन लोगों ने अपने आप को पीछे घसीटना शुरू कर दिया। वो कहते हैं ना कि दोज़ख में ना जो जिन में लोगों को सज़ा दी जा रही होती है, एक लतीफ़ा ही बना हुआ है, वहाँ पर ना तंदूर होते हैं जिसमें डाला हुआ होता है लोगों को जो गलत काम करते हैं, और वो नीचे से उनको आग लगी हुई होती है, तो वो बीच में जल रहे होते हैं। तो हर जगह पर ना ऊपर तंदूर के ऊपर ना गड़े के ऊपर, गड़ा हम कह लेते हैं, तो एक पहरेदार खड़ा होता है। जो भी बाहर निकलने लगता है वो ऊपर से उसे छड़ी मारता है कि नीचे ही रहो। तो एक गड़ा होता है, उसके ऊपर कोई नहीं खड़ा हुआ होता। तो पूछने वाले पूछते हैं कि यार, सब गढ़ों के ऊपर एक पहरेदार खड़ा हुआ है, इस गढ़ के ऊपर कोई नहीं। तो जो बताने वाला होता है वो कहता है कि ये जो हैं वो बाहर किसी को निकलने नहीं देते, ये अपनों की टांगें खुद ही खींच लेते हैं। तो ये कोई भी यहाँ से बाहर नहीं निकल पाएगा। तो वो मेरे ख्याल में ये लोग हैं जिन्होंने अपनों की टांगें खींच कर दूसरे को गिराने की खातर अपने आप को गिरा ले। अब
ستارہ نے کہا تھا کہ جو ادھر سے آئے ہیں وہ میرے میکے والے ہیں. اکثر عورتیں جو ہوتی ہیں نا وہ یہی کہتی ہیں. اس چیز پر تنقید بالکل نہیں بنتی کہ پائل جو ہے نا وہ پائل ملک اس کے بھی میکے والے آئے ہوئے ہیں تو کہہ رہے تھے کہ ستارہ نے بالکل ٹوٹلی کاپی کی ہے, بالکل ٹوٹلی کاپی کی. اب کون سی کہ اس نے کاپی کر لی ہے, کیا اس نے کہہ دیا ہے؟ ہر عورت جو ہے ہوتی ہے نا وہ یہی کہتی ہے اس کے میکے کی سائڈ سے اگر کوئی آئے تو وہ کہتی ہے کہ میکے والے ہیں میرے. اب میرا ایک دوست ہے تو اس کی جو وائف ہے نا وہ ہماری سائڈ کی ہے. مطلب یہ ہے کہ کافی ان کے اور ہمارے گاؤں میں کافی فرق ہے, کافی دور ہے ایک دوسرے کے. لیکن یہ ہے کہ میرا گاؤں بھی ایسٹ کی سائڈ پر ہے اور ان کا بھی ایسٹ کی سائڈ پر ہے. جو میرا دوست ہے اس کے پاس اگر جائیں تو وہ یہ کہتی ہے کہ یہ میرے میکے والے ہیں اور اپنے بچوں کو کہتی ہے یہ آپ کے ماموں ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ بات کہنے کا مطلب یہ ہے کہ عورتیں ہمیشہ یہی سمجھتی ہیں کہ ان کی سائڈ سے جو بھی آتا ہے میکے والی سائڈ سے وہ ان کا میکہ ہی ہوتا ہے. اب وہ آئے ہوئے تھے حیدرآباد سے. حیدرآباد رحیم یارحان سے اگلا جو اسٹیشن ہے وہ حیدرآباد ہی ہے. تو وہاں سے اگر کوئی نہیں اس سے آگے اور ہے وہ ایک اور سٹاپ آتا ہے, اس سے آگے حیدرآباد ہے, وہ سندھ میں ہے, یہ پنجاب میں. تو خیر اسی سائڈ پر ہے. تو وہ لوگ آئے ہوئے تھے ستارہ سے ملنے کے لیے. کئی لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ایکچولی یہ بابر کے مہمان تھے اور بابر ان کو گھسیٹ کر ادھر لے کر آ گیا ہے کہ چلو مجھے خرچہ نہ کرنا پڑے تو میں ستارہ کے گھر لے جاتا ہوں. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اگر وہ بابر سے ملنے آتے تو بابر کا بھی انہیں پتہ ہے, اور ستارہ سے ملنے کے لیے آتے تو ستارہ آئے ہیں تو ستارہ ملی ہے ان لوگوں کو. اب یہ ہے کہ کئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ ستارہ نے سے وہ شاٹ آؤٹ لینے کے لیے آئے تھے اور ستارہ نے ان کو شاٹ آؤٹ نہیں دیا. تو حقیقت بات ہے کہ ستارہ اگر شاٹ آؤٹ دیتی ہے تو اس کے خاندان والے ناراض ہو جائیں گے. وہ کہیں گے کہ ستارہ نے ہمیں شاٹ آؤٹ نہیں دیا, یا اس نے ایک پالیسی بنا رکھی ہوگی کہ میں شاٹ آؤٹ کسی کو دوں گی نہیں, کیونکہ اگر ایک کو شاٹ آؤٹ دوں گی تو دوسرے لوگ بھی آنا شروع ہو جائیں گے. ہاں اگر کسی کے ستارہ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے, تعلق داری ہوتی ہے تو وہ جاتے ہیں اور ستارہ ان کو اپنی ویڈیو میں لے لیتی ہے. اب میں نے بھی پلان بنایا تھا کہ ان چھٹیوں میں جو ابھی چھٹیاں چل رہی ہیں اور گرمیاں ہیں تو میں نے بھی ناردرن ایریاز میں جانے کا پلان بنایا ہوا تھا اپنے چینل کے لیے. تو میں اپنے چینل ویڈیوز کا مطلب اپنے ٹرپ کا سٹارٹ ستارہ سسٹر کے گھر سے کروں گا, وہاں پر جاؤں گا, وہاں پر ملوں گا. چلو انہوں نے مجھے اپنی ویڈیو میں لے لیا تو ٹھیک ہے. مجھے امید ہے کہ وہ کم از کم مجھے اپنے ویڈیو میں ضرور لے لیتے ساجد بھائی ستارہ, اور وہیں سے مجھے شاٹ آؤٹ مل جاتا اور میں چلا جاتا آگے, اور اس طرح میرا فائدہ ہو جاتا میرے بلاگ چینل مطلب ہے جو میں نے بنایا تھا. لیکن انسان کیا سوچتا ہے اور ہوتا اس کے ساتھ کیا ہے, تو وہ تو نہیں ہو سکا. لیکن بات ہو رہی تھی شاٹ آؤٹ کی, تو شاٹ آؤٹ ستارہ ہر ایک کو اگر دینے لگ جائے تو اس کے لیے بڑی پرابلم ہوں گی. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستانی یوٹیوبر ہیں مبشر صدیق, ان کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے. جب وہ وائرل ہوئے تھے تو لوگ بڑی دور دور سے ان کے گاؤں میں آتے, ان کے ساتھ ویڈیو بناتے اور اپنے چینل چلانے کے لیے. تو مبشر صدیق نے بالکل کنجوسی سے کام نہیں لیا تھا, ہر ایک کے ساتھ ویڈیو بناتے, ہر ایک کو شاٹ آؤٹ دیتے. لیکن ایک وقت یہ آ گیا کہ لوگ ان کے گاؤں کی ویڈیو بنانے لگ گئے اور ان کے گاؤں کی بہن بیٹیوں کی ویڈیو انہوں نے بنائی. جب انہوں نے ان کے گاؤں کی بہن بیٹیوں کی ویڈیو بنا کر یوٹیوب پر ڈالنا شروع کر دی تو گاؤں والوں نے مبشر صدیق کو بلا لیا اور مبشر صدیق سے پنچایت میں جا کر اس کو معافی مانگنی پڑی کہ چلو یہ میری غلطی ہے کہ میری وجہ سے وہ آئیں, تو میں آئندہ سے منع کر دیتا ہوں. تو اس نے ویڈیو بنائی اور اس نے کہا کہ کوئی بندہ بھی شاٹ آؤٹ کے لیے ہمارے گاؤں میں نہ آئے, میں کسی سے نہیں ملوں گا. اینڈ آف دا ڈے آپ کو یہی کرنا پڑتا ہے کہ لوگ یہاں پر ایک ابھی چینل کو بناتا ہے, پہلی ویڈیو ڈالتا ہے اور دوسری ویڈیو اس کا دل ہوتا ہے کہ مجھے کوئی شاٹ آؤٹ دے, میں وہاں پر جا کر شاٹ آؤٹ لے لوں اور ویڈیو بنا اس کے ساتھ ویڈیو بنا. اگر ایسا ہی دیکھیں تو یقین کریں قسم سے بہت مشکل ہو جاتا ہے, بہت مشکل ہو جاتا ہے. آپ
اگلے بندے کا نہیں خیال رکھتے کہ اگلا بندہ کس صورتحال میں ہوگا، وہ بال بچے دار ہے، اس کی فیملی ہے، اس کو گھر میں بیمار ہو سکتا ہے. نہیں، لوگوں کو بس یہ چاہیے ہوتا ہے کہ انہوں نے جا کر ویڈیو بنانی ہوتی ہے، اور اگر آگے سے کوئی کہیں آپ بنا ٹائم لیے پہنچ جائیں اور آگے سے آپ کو کوئی نہ ملے تو آپ پھر غصے ہو جاتے ہیں. لوگ پھر ان کے خلاف ویڈیو بنانا شروع کر دیتے ہیں، پھر ان کو ایکسپوز کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اس طرح یاسین ایکسپوزڈ ہو گئی ہے اور یہ ہے وہ ہے. تو اس طرح کے معاملات چلتے رہتے ہیں. تو اس طرح نے کہا ہوگا کہ چلو ٹھیک ہے، میں نے آج ان کو دیا تو کل ہاں اس نے ان کو نہیں منع کیا کہ آپ میری ویڈیو مت بنائیے گا. کیونکہ میں نے ویڈیو جب ستارہ کی ویڈیو دیکھی ہے تو وہاں پر وہ کیمرہ لے کر جو لیڈی بیٹھی ہوئی تھی گاڑی میں، تو وہ ستارہ کی نا ویڈیو بنا رہی تھی. تو خیر اب جو میں ویڈیو دیکھ رہا تھا اس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ ستارہ کے اپنے میکے والے تو ختم ہو گئے ہیں، اب دوسرے میکے والوں سے گزارا کرنا پڑے گا. کوئی ستارہ کے میکے والے ختم نہیں ہوئے. اب دیکھیں ہر ایک نے اپنے حساب سے کام کیا. ان لوگوں نے کنٹروورسی کی، ان کے چینل چلے، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، کنٹروورسی کے بعد اچانک ویوز کم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. جب ویوز کم ہوئے تو انہیں لگا کہ نہیں، ہم لڑائیاں جھگڑے کریں گے، ایک دوسرے کے پول کھولیں گے تو لوگ ہمارے ویڈیو دیکھتے رہیں گے، ہمارے ساتھ جڑتے رہیں گے، اور یہ لوگ جو جڑ گئے ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے. تو وہ نہیں ہوا. لوگ تب ان کو جا کر دیکھتے تھے جب یہ کنٹروورسی یہ لوگ کیا کرتے تھے، اور پھر جب کنٹروورسی ختم ہوئی تو لوگوں نے ان کو دیکھنا چھوڑ دیا. جب ان کے ویوز 200 400 500 تک آ گئے تو پھر کیا کرتے؟ اب بار بار تو یہ نہیں ہے کہ آپ ایک چیز کو لے کر بیٹھ جائیں، ایک دوسرے پر ریئیکشن دینا شروع کر دیں، ایک دوسرے کو برا برا کہنا شروع کر دیں. ایک وقت آ جاتا ہے جب آپ کے پاس کہنے کو کچھ نہیں بچتا. میں اکثر کہتا ہوں کہ ایسا کون سا راز ہے جو اس فیملی کا باہر نہیں آیا. چھوٹی چھوٹی باتیں سے لے کر بڑی بڑی باتوں تک یہ چیزیں باہر نکال چکے ہیں. تو اب ایسی کوئی وجہ نہیں ہے کہ لوگ یہ کہیں کہ اب اس نے نیا کوئی کنٹینٹ لے کر آنا ہے. ہاں کوئی نیا کوئی اور طرح کا کوئی بندہ اٹھے، کوئی ایکسپوز ایک دوسرے کو کرنے لائے جائیں، چلو مہینہ ڈیڑھ مہینہ اس کا نکل جائے گا، اس کے بعد پھر ویوز وہیں پر آ جائیں گے. اس لیے جو لے کر چل رہے ہیں، تھوڑا بہت بابر ہو گیا، ڈی ڈی ہو گیا، اور ان دونوں کی بیویاں ہوں گے، وہ تو چلو چل رہے ہیں. چلو کم از کم وہ ستارہ کے ساتھ کھڑے رہے، اس وجہ سے ان کے چینل چل رہے ہیں. لیکن جن لوگوں نے ستارہ کے خلاف ہوئے، آج کسی کا بھی چینل نہیں ہے وہاں پر. کیونکہ لوگ آ کر نینا کا دیکھ لیں، شاہ رخ کا دیکھ لیں، نجمہ کا دیکھ لیں، اور کیا کہنا ہے سلمہ کا دیکھ لیں، ندیم کا دیکھ لیں. ان لوگوں کے چینل جو ہے نا وہ اب لوگ دیکھنا پسند نہیں کرتے تھے، اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر انہیں تانے دینا شروع کر دیا کرتے تھے. اس لیے اتنا آسان نہیں رہ جاتا کام کرنا جب آپ اپنے اس درخت کی جڑیں، مطلب جس کے آپ تنے ہیں، جس کے آپ پتے ہیں جس درخت کے، تو آپ ہی اپنی جڑیں کاٹ لیں تو پھر آپ کا نقصان ہوگا، دوسرے تیسرے کا نہیں ہوگا. تو خیر بات ہو رہی تھی طیبہ کی. تو طیبہ کے پر کافی لوگ جو ہے نا، کئی لوگ کہہ رہے ہیں ستارہ کو غلط کہہ رہے ہیں، کئی لوگ طیبہ کو غلط کہہ رہے ہیں کہ طیبہ نے اس طرح کیا ہے، طیبہ بدتمیز ہے، طیبہ نے اپنی ماں کے سامنے بات کی ہے اور اسے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. اور کئی لوگ کہہ رہے ہیں ستارہ کو آپ نے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، آپ نے غلط کیا ہے اپنی بیٹی کے ساتھ، آپ اپنے دوسرے بچوں کو زیادہ دھیان دیتی ہیں، اس بیٹی کو دھیان نہیں دیتی. دیکھیں پتہ کیا بات ہے، میں نے بڑے دھیان سے، یقین کریں کہ بڑے دھیان سے ان کا ولاگ دیکھا ہے. وہ اسی طرح ہوا ہے کہ جیسے کبھی آپ اپنے ایک بچے کو لے کر نہ بیٹھ جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں، مجھے نہیں پتا کہ دوسرے خاندانوں میں یا شہروں میں اور کے جگہ کیا ہوتا ہوگا، لیکن ہم گاؤں والے جو ہوتے ہیں نا، اکثر اپنے بچوں کو چڑھاتے بھی رہتے ہیں، ہنسی مذاق کرتے رہتے ہیں، اور یہ سارا کچھ پیار میں ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہم اپنے بچوں پر غصہ ہو رہے ہیں یا ان کی تربیت.
वी डोंट नो कि हमें ऐसी चीज़ें जो होती हैं ना वो हंसी फन में ले लेते हैं हम, कि बच्चा बैठा हुआ है तो कई बार उसे कह देना कि तुम्हें तो हमने मांगने वालों से लिया था, और वो बच्चा आगे से गुस्से हो जाता है। कोई कहता है कि कभी कहता है कि आप वहाँ पर पड़े हुए थे तो हम आपको उठा कर ले आए थे, और इस तरह की बातें अक्सर होती रहती हैं हंसी मजाक फन में। अब मुझे नहीं पता कि ये चीज़ें गलत हैं या ठीक हैं, लेकिन बाकी ये है कि जब बच्चे गुस्से में होते हैं, जब उनकी चीज़ गुम जाती है, तो वो अपने माँ बाप से भी लड़ाई करना शुरू कर देते हैं कई बार। और इसका ये मतलब नहीं होता कि वो बच्चे जो हैं वो अपने वालिदैन की रिस्पेक्ट नहीं करते। बच्चों को बच्चा समझ कर देखना चाहिए। और बाकी एक चीज़ है जो कि घर से गुम गया, हमें पता है कि वो इमोशनली अटैच हो जाती है उस चीज़ों के साथ, तय्यबा बच्चे हो जाते हैं। लेकिन देखें इतना ज़्यादा वक्त भी नहीं गुजरा था, और कल को अगर कोई बड़ी चीज़ गुम जाती है, कोई बड़ा नुकसान हो जाता है, तो ये मेरे ख्याल में एक सीख भी मिल सकती है बच्चों के, कोई नहीं खैर सल्लेगी, आगे बढ़ जाया जाए। और फिर आप इसे हंसी मजाक फ़न में भी ले सकते हैं। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि जो कह रहे हैं कि तय्यबा रोई थी तो एक बेटी के साथ गलत हुआ है, उनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है। वो भी सितारा से नफरत करने वाले नहीं हैं, वो भी सितारा से मोहब्बत करने वाली बहनें। और जो सितारा को कह रही हैं कि सितारा आपको बच्ची को जो है वो मतलब इस तरह नहीं करना चाहिए था, तो वो भी उसके साथ मोहब्बत करने वाले, सितारा से मोहब्बत करने वाले, हाँ उनका पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंस है। और जो बहनें कह रही हैं बड़ा मज़ा है, तो उनका अपना ओपिनियन है। तो ये इसी तरह ही होता है कि एक चीज़ को ना, हर चीज़ में ना तो सबक होता है, ना इमोशन होते हैं, ना कुछ होता है। कभी कई चीज़ ChatGPT से मैंने पूछा कि दिमाग को रिलैक्स करने का तरीका क्या है, तो उसने कहा कभी ऐसे लेट जाया करो, छत की तरफ देखने लग गया। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप हर वक्त एक्सरसाइज करते रहें, आप हर चीज़ में मोटिवेशन तलाश करते रहें, हर चीज़ में देखते रहें ठीक क्या है गलत क्या है। कभी अपने आप को आज़ाद छोड़ दिया करें। तो कभी हर चीज़ में मतलब नेगेटिविटी पॉजिटिविटी देखने के बजाय बस चीज़ों को देख लिया करें कि एक फ़न वे में। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।